अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी अयाज़ अमीर की बहू सारा शाहनवाज़ कत्ल केस की नई अपडेट के साथ आपके सामने हाजिर हैं। इस केस की सबसे अहम बात यह है कि सीनियर सहाफ़ी अयाज़ अमीर और उनकी साबका अहलिया को भी शामिल तफ्तीश कर लिया गया है और पुलिस की जानिब से इनके वारंट गिरफ्तारी की दरख्वास्त आज अदालत में पेश की गई थी, जिसे अदालत ने मंजूर कर लिया और अब सीनियर सहाफ़ी अयाज़ अमीर और उनकी साबका अहलिया को गिरफ़्तार करके इस केस के हवाले से मज़ीद तफ्तीश अमल में लाई जाएगी। दूसरा, इस केस के हवाले से बहुत से अहम इंकशाफात सामने आ रहे हैं। मुख्तलिफ़ वजूहात जो पहले बताई गई थी उनकी नफ़ी हो रही है। मुल्ज़िम की जानिब से ये कहा गया था कि उसे अपनी बीवी के किरदार पर शक था और इस वजह से उसने तैश में आकर अपनी बीवी पर हाथ उठाया और डंबल के ज़रिए उसको मौत के घाट उतार दिया। उसने ये भी कहा अपने डिफेंड में कि मकतूला ने पहले उस पर हमला किया और उसको मारने की कोशिश की, तो उसने अपने डिफेंड में मकतूला को डंबल मारकर कत्ल किया। अब इस हवाले से पुलिस ने एक नई बात का इंकशाफ किया है और कहा है कि मकतूला के चचा कर्नल रिटायर्ड रहीमुल्लाह ने मुल्ज़िम के वालिद अयाज़ अमीर और वालदा को कत्ल का मुर्द इल्ज़ाम ठहराया है और कहा है कि वो भी इस कत्ल में बेटे के साथ बराबर शरीक हैं। कर्नल रहीमुल्लाह ने कुछ नई बातें बताई हैं पुलिस को। उन्होंने कहा है कि मकतूला सारा शाहनवाज़ की तकरीबन 2 माह कबल जुलाई 2022 में मुल्ज़िम शाहनवाज़ के साथ कोर्ट मैरिज हुई थी। इस शादी में इसके वालिदैन शरीक नहीं हुए थे। मकतूला के चचा ने बताया कि मुल्ज़िम शाहनवाज़ अमीर ने अपनी शादी के हवाले से, अपनी पहली 2 शादियों के हवाले से उनकी भतीजी को कुछ नहीं बताया था। उन्हें बाद में इस बात का इंकशाफ हुआ कि मुल्ज़िम की उनसे पहले भी 2 शादियां हो चुकी हैं। फिर ये भी उन्होंने कहा कि सारा ने अपनी शादी के हवाले से अपने वालिदैन को लाइल्म रखा था, जो कि इस वक्त अमेरिका में मुकीम हैं और शाहनवाज़ अमीर एक नशे का आदी शख्स था। जब सारा शादी के बाद यहाँ पर आई तो इस पर इंकशाफ हुआ कि ये आइस का नशा करता है और कोई काम नहीं करता, सिर्फ़ अपने वालिदैन के पैसों पर अय्याशी करता है। कर्नल रहीमुल्लाह ने ये भी बताया है कि गुज़श्ता रात जो झगड़ा हुआ उसकी वजह ये नहीं थी कि मुल्ज़िम शाहनवाज़ उनकी भतीजी के किरदार पर शक करता था। उन्होंने असल वजह बताते हुए बताया कि असल झगड़े की वजह ये थी कि सारा शाहनवाज़ जो हैं उन्होंने एक नई गाड़ी ली थी और ये गाड़ी मुल्ज़िम ने धोखे से अपने नाम करा ली थी, जिस पर इन दोनों के दरमियान रात को झगड़ा हुआ और सारा शाहनवाज़ ने इस बात पर इसरार किया कि उसने अपनी रकम से ये गाड़ी ख़रीदी है तो ये गाड़ी मुल्ज़िम उसके नाम करे। ये इस बात पर दोनों का झगड़ा हुआ और होते होते इतना बड़ा कि बात कत्ल तक पहुंच गई। कर्नल रहीमुल्लाह साहब ने इस हवाले से ये भी बताया कि सारा शाहनवाज़ जॉब करती थी लेकिन ये बिल्कुल फारिग था और अपने वालिदैन से पैसे लेकर ख़र्च करता था। इसकी ख्वाहिश होती थी कि सारा भी उसको जो है वो पैसे फ़राहम करे और ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सारा से पैसे तलब करता था और उन्हें ख़ुद पर ख़र्च करता था। कर्नल रहीमुल्लाह साहब का कहना है कि अयाज़ अमीर साहब और उनकी अहलिया को इस बात का पता था कि उनका बेटा नॉर्मल नहीं है। वो अपनी पहली 2 बीवियों के साथ भी नारवा सलूक रखता था और इसके बाद उन्होंने ये देखा कि इसके बेटे का उनकी भतीजी के साथ भी सलूक अच्छा नहीं था, लेकिन वो सब कुछ देखने के बावजूद खामोश रहे और उनकी खामोशी का आज ये नतीजा निकला है कि उनकी भतीजी अब इस दुनिया में नहीं रही। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आज मुल्ज़िम शाहनवाज़ को मकामी अदालत में सुबह पेश किया गया था और अदालत में पुलिस ने मुल्ज़िम के हवाले से बताया कि इसने अपनी बीवी को जुमे की सुबह बेदर्दी से कत्ल किया है। तो पुलिस ने अदालत से इस्तदा की कि हमें मुल्ज़िम के 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की ज़रूरत है। इस पर अदालत ने मुल्ज़िम के वकील से पूछा कि आप इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं। तो मुल्ज़िम के वकील ने अपने मुवक्किल को बचाने के लिए एक नया बयान गढ़ा। उन्होंने कहा कि ये एक ब्लाइंड कत्ल का केस है, इसे कत्ल करते हुए किसी ने नहीं देखा, यानी उनका जो मुवक्किल है शाहनवाज़ अमीर, उसे कत्ल करते हुए
کسی نے نہیں دیکھا، یہ ایک بلائنڈ قتل کا کیس ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ تمام الزامات جو شاہنواز امیر پر لگائے جا رہے ہیں یہ صرف الزامات کی حد تک ہیں، اور چونکہ کیس ابھی ابتدائی مراحل میں ہے اس لیے وہ جسمانی ریمانڈ کی ابھی مخالفت نہیں کریں گے۔ بہرحال عدالت نے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی بجائے ملزم کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا ہے، اور 2 روز کے بعد کیس کی تمام تفتیش مکمل کرنے کے ساتھ پولیس کو اور ملزم کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا ہے۔ اس کیس میں ایک نئی سب سے اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ پولیس کی جانب سے ملزم کے والدین ایاز امیر صاحب، ان کی سابقہ اہلیہ کے حوالے سے بھی وارنٹ گرفتاری کی استدعا کی گئی اور کہا کہ انہیں تفتیش کے لیے ملزم کے والدین کی گرفتاری درکار ہے۔ تو اس حوالے سے عدالت نے وارنٹ گرفتاری کی درخواست کی منظوری دے دی ہے۔ اب ایاز امیر صاحب اور ان کی سابقہ اہلیہ کو حراست میں لے کر پولیس باقاعدہ تفتیش کا آغاز کرے گی۔ پھر ایاز امیر کے حوالے سے ان کے صاحبزادے نے ایک انتہائی اہم بیان دیا پولیس کو۔ اس نے بتایا کہ اس نے جب اپنی بیوی کو قتل کر دیا تو اس نے سب سے پہلے اس کی پکچر بنا کر اپنے والد ایاز امیر صاحب کو بھیجی، اور اس ذرائع کا کہنا ہے کہ ایاز امیر صاحب ہی وہ شخص تھے جنہوں نے پولیس کو فون کیا تھا اور اسلام آباد کے ایک سینئر افسر کو وہ تصویر بھیجی جو بعد میں میڈیا کے ذریعے بھی آئی، جس میں سارہ شاہنواز ٹب میں مردہ حالت میں دکھائی گئی ہیں اور ان کا خون بھی برے طریقے سے بہہ رہا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ایاز امیر صاحب نے یہ تصویر اسلام آباد کے سینئر پولیس افسر کو بھیجی اور انہیں اس قتل کے واقعے سے آگاہ کیا۔ اس کے بعد پولیس نے گھر جا کر شاہنواز امیر کو گرفتار کیا۔ بہرحال یہ کیس اب کیا رخ اختیار کرتا ہے اس کے حوالے سے 2 روز کے بعد مزید تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آئیں گی اور اس کیس کی کارروائی کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ لیکن ناظرین، اس میں اگر ہم دیکھیں تو یہ تمام معاملات جو ہیں وہ نور مقدم کیس سے بہت زیادہ مماثلت رکھ رہے ہیں۔ اس قتل کیس میں ملزم شاہنواز امیر نے جس بے دردی کے ساتھ اپنی اہلیہ سارہ شاہنواز کا قتل کیا ہے، بالکل اسی طرح ملزم ظاہر جعفر نے بھی نور مقدم کا گلا کاٹ کر اس کو انتہائی وحشیانہ طریقے سے قتل کیا تھا۔ پھر دونوں مقدمات میں والدین کا کردار انتہائی اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ شاہنواز امیر جو ہے اس نے بھی اپنی اہلیہ کو قتل کرنے کے بعد اپنی اہلیہ کی لاش کی تصویر بنا کر والد کو پوسٹ کی اور بتایا کہ اس نے اپنی اہلیہ کو قتل کر دیا ہے۔ سیم اسی طرح ملزم ظاہر جعفر نے نور مقدم کو قتل کرنے سے پہلے اپنے والدین کو فون کیا، جس میں اس کی والدہ بھی شامل تھی، اس کے والد بھی شامل تھے، اور ان کو اس حوالے سے اپنے کام کے حوالے سے، اپنے ارادے کے حوالے سے اپنے والدین کو آگاہ کیا تھا کہ وہ نور مقدم کو قتل کرنے جا رہا ہے۔ اگر اس کے والدین چاہتے تو اس وقت نور مقدم کو بچا سکتے تھے، ملازمین کو حکم دے سکتے تھے، پولیس کو اطلاع دے سکتے تھے، نور مقدم کے والدین کو اطلاع دے سکتے تھے کہ وہ کسی طریقے سے گھر پہنچ کر اپنی بیوی کو اس درندے سے بچانے کی کوشش کریں۔ بالکل اسی طرح شاہنواز امیر جب اپنی بیوی کا قتل کر رہا تھا تو گھر میں اس وقت اس کی والدہ بھی موجود تھیں۔ اس کی والدہ چاہتی تو اپنی بہو کو اس قتل سے بچا سکتی تھیں، وہ اس قتل کو روکنے میں بہت اہم کردار ادا کر سکتی تھیں۔ اس قتل میں ابھی تک یہ بات سامنے نہیں آئی کہ جب یہ قتل کیا گیا تو اس وقت گھر میں اور کون کون موجود تھا۔ یعنی ان کے گھر میں کہا جاتا ہے کہ اس فارم ہاؤس میں ایک چوکیدار ہے اور ایک گارڈ ہے، یعنی گارڈ یعنی وہی چوکیدار ہے، اور ایک مالی ہے۔ مالی کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ مالی اس وقت جب یہ قتل ہوا اور پولیس جب پہنچی تو اس وقت مالی وہاں موجود نہیں تھا، شاید اس کو چھٹی دے دی گئی تھی۔ اب یہ چھٹی قتل سے پہلے دی گئی تھی یا قتل کے بعد دی گئی تھی، یہ تو پولیس جب تفتیش کرے گی تو یہ بات سامنے آئے گی۔ جہاں تک گارڈ کا تعلق ہے تو گارڈ کے بارے میں کہا گیا ہے کہ گارڈ جو ہے صبح کے وقت نہیں ہوتا تھا، اس کو رات کو ڈیوٹی پہ رکھا جاتا تھا۔ اب یہ اس حوالے سے پولیس جب تفتیش کرے گی تو معاملات سامنے آئیں گے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سے بھی اس کیس کی مدد دی جا سکتی ہے اور دیکھا جا سکتا ہے کہ گھر میں چونکہ ایک بہت بڑا فارم ہاؤس ہے، ایک بہت بڑی فیملی ہے، تو یہ کس طرح ممکن نہیں ہو سکتا کہ گھر میں کوئی کیمرہ نہ لگا ہو۔ کیمرے کے ذریعے بھی اس کیس کے سے جو ہے بہت زیادہ اس کیس کو حل کرنے میں مدد مل سکتی ہے، اور
اب ملزم جو اپنے بیانات بدلنے کی کوشش کر رہا ہے، سب سے پہلے اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی، اس نے اس قتل کو غیرت کے نام پر قتل قرار دینے کی کوشش کی اور کہا کہ غیرت کے نام پر اس نے اپنی بیوی کو قتل کیا ہے کیونکہ اسے اپنی بیوی کے کردار پر شک تھا۔ اس کی یہ بات مقتولہ کے چچا نے غلط ثابت کر دی ہے اور کہا ہے کہ معاملہ کردار کشی کے حوالے سے نہیں تھا، معاملہ گاڑی کی حوالگی کے حوالے سے تھا، اور بیسک جھگڑا جو تھا وہ گاڑی پر شروع ہوا تھا جو ملزم نے غلط بیانی سے دھوکے سے اپنے نام کرا لی تھی۔ اب یہ کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے، اس کے حوالے سے جیسے جیسے جو اپڈیٹ آئیں گی آپ کو اسے آگاہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے، اور ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیے تاکہ آپ اس کیس کی نئی اپڈیٹ کے حوالے سے بر وقت آگاہ ہو سکیں۔